ایک اہم خبر شامل کریں گے اوکاڑا سے، جہاں پر ایک نوجوان کی سالگرہ منانے کا انوکھا اور منفرد انداز سامنے آیا۔ نوجوان کے ساتھیوں نے برتھ ڈے کے موقع پر چوراہے میں کھڑا کر کے انڈوں کی بچھاڑ کر دی۔ امان نامی نوجوان کے ساتھیوں نے اس کے سر میں مٹی اور کوڑا کرکٹ بھی پھینکا۔ شہری اس منظر کو دیکھ کر محسوس ہوتے رہے۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں ہمارے نمائندے سجاد حسین بودلا سے۔ جی سجاد، آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، ندیم پارک کے رہائشی غازی گروپ سے تعلق رکھنے والے نوجوان نے اپنے ایک ساتھی حماد کی سالگرہ کو اس انوکھے اور منفرد انداز سے منایا کہ ہمیشہ کے لیے یادگار بن گئی۔ حماد کے دوستوں نے اسے محبوب عالم چوک میں کھڑا کر کے اس کے سر میں انڈوں کے پھوڑنے کے ساتھ ساتھ اس پر مٹی اور کوڑا کرکٹ بھی ڈالا، جس سے اس کا حلیہ ہی تبدیل کر دیا، لیکن حماد نے اف تک نہ کی۔ غازی گروپ کا کہنا تھا کہ اس گروپ کے ہر رکن کی سالگرہ کو ان کے ساتھی اسی طرح مناتے ہیں۔ اس سارے منظر کو دیکھ کر شہری محظوظ ہوتے رہے۔ کیمرہ مین ٹیم کے ساتھ سجاد حسین بودلا، سٹی 5 نیوز۔